کہ اعلی حضرت سلسلہ قادریہ کے بزرگ ہیں، لیکن پوری اعلی حضرت کی تاریخ پڑھو تو اعلی حضرت کے دادا جان نقشبندی سلسلے کے عظیم بزرگ گزرے ہیں، حضرت مولانا رضا علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ. اعلی حضرت خود ان کا تذکرہ فرماتے ہیں، عربی میں نام لیتے ہیں، القضاء کے ساتھ اخیر میں لکھتے ہیں رضا علی النقشبندی قدس اللہ سرہ، کہ اپنے دادا جان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ یہ میرے دادا جان سلسلے نقشبندیہ کے عظیم بزرگ گزرے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے راز کو مقدس رکھے، ان کے باطن کو پاکیزہ رکھے. اور سلسلے نقشبندیہ میں اعلی حضرت کو بھی خلافت حاصل تھی، اور شہنشاہ نقشبند کا بھی آپ نے تذکرہ فرمایا، سرکار غوثیت مآب کا بھی تذکرہ فرمایا، کل اولیاء و صلحاء کا تذکرہ کیا. ایسا نہیں کہ کسی ایک سلسلے کی ترویج میں مشغول ہو تو دیگر سلاسل کے بزرگوں سے بے تعلقی اختیار کی جائے، نہیں، سب سے عشق و محبت رکھنا چاہیے.